سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما تھے. ایک بندہ آیا، حضرت میں بڑا گناہ گار ہوں، کوئی عمل بتاؤ میرے گناہ معاف ہو جائیں. فرمایا استغفار کرو. ایک بندہ آیا، حضرت بڑے دنوں سے بارش نہیں ہوئی، دعا کرو عمل بتائیں کوئی بارش ہو جائے. فرمایا بھائی استغفار کرو. ایک بندہ آیا، حضرت بڑا غریب ہوں، دعا کرو اللہ بہت سارا مال دے دے. بھائی استغفار کرو. پھر ایک بندہ آیا، حضرت میرا بیٹا نہیں بیٹیاں ہیں، دعا کرو اللہ مجھے بیٹا عطا کرے. فرمایا بھائی جاؤ استغفار کرو. ایک بندہ آیا، حضرت باغ ہے، دعا کرو اس کا پھل اچھا ہو جائے. فرمایا استغفار کرو. اب ایک بندہ یہ ساری باتیں سن رہا تھا. اس نے کہا حضرت آپ کے ہاتھ میں عجیب نسخہ آ گیا ہے کہ جو آ رہے استغفار، جو آ رہے استغفار، ایک ہی عمل سب کو بتائے جا رہے ہیں. تو سیدنا حسن جانوں نے فرمایا کہ دیکھو یہ نسخہ میں نے نہیں بتایا، یہ اللہ نے بتایا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں استغفروا ربکم انہ کان غفارا. تو دیکھو استغفار سے گناہ معاف ہو گئے، یہ پہلے بندے نے پوچھا تھا. پھر وَيُرْسِلُ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، اللہ بارشیں عطا فرماتا ہے. دوسرے بندے نے بارش کی بات پوچھی تھی. اور تیسرے نے کہا تھا میں غریب ہوں مجھے مال مل جائے. اللہ فرماتے ہیں وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ، اللہ مال کے ذریعے سے تمہاری مدد فرمائیں گے. وَبَنِينَ، اور بیٹوں کے ذریعے سے تمہاری مدد فرمائیں گے. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور اللہ تعالیٰ تمہیں باغوں کا زیادہ پھل عطا فرمائیں گے اور زمین سے پانی کے چشمے عطا فرمائیں گے. آپ دیکھیں ہماری جتنی پریشانیاں ہیں وہ ان 4-5 چیزوں کے اندر اندر ہوں گی. کسی کو بیٹے نہ ہونے سے پریشانی، کسی کو مال نہ ہونے سے پریشانی، کسی کو نوکری نہ ہونے سے پریشانی، کسی کو بیماری کی وجہ سے پریشانی، کسی کو گناہوں کی وجہ سے پریشانی. تو اس کا مطلب یہ کہ اگر ہم کثرت سے استغفار کریں تو ہماری ساری پریشانیاں اس ایک عمل استغفار سے ہی ختم ہو سکتی ہیں. تو استغفار کی کثرت کر لیجیے. اچھا استغفار اس طرح بھی کر سکتے ہیں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لیکن کئی مرتبہ زیادہ لمبا استغفار پڑھنا مشکل ہوتا ہے. تو استغفر اللہ ہی پڑھتے رہیں تو بھی بہت کافی ہے. یہ بھی انسان کو کفایت کرتا ہے. استغفر اللہ ہی پڑھتے رہیں. آسان سا لفظ ہے، اٹھتے بیٹھ چلتے پھرتے ہر وقت پڑھیں. مرد پڑھے، عورت بھی پڑھے، باوضو بھی پڑھیں، بے وضو بھی پڑھیں، ہر حال میں پڑھیں. استغفار کی برکت سے اللہ تعالیٰ سب پریشانیاں دور کر دے.